حضرت بابا फरीदुद्दीन गंज शकट रहमतुल्लाह ताला अलैह की अम्मा कहती है, जब मेरा बेटा पैदा होने वाला था तो मैं रब की बारगाह में दुआ करती थी, अल्लाह अगर तू मुझे बेटा दे तो इस तरह का देना, बेटा मेरा हो पर बंदा तेरा हो। ऐ अल्लाह अगर बेटा देना तो इस तरह का देना, मेरे अल्लाह इस तरह की मुझे औलाद देना कि दूध वो मेरी छाती से पिए पर शुक्र तेरा अदा करे। ऐ अल्लाह अगर बेटा देना तो इस तरह का देना कि कुव्वत रोटी रोजी वो जमीन पे खाए लेकिन इसी जमीन पर वो तेरे दीन का सिपाही भी बने, वो मुजाहिद फी सबीलिल्लाह भी बने। पावा साहब कहते हैं मुझे शक्कर पसंद थी, अम्मा बड़े जतन करती है बेटे के लिए, बड़ा कुछ करती है, तो बेटे रोटी टाइम पे खाना गुनाह टाइम, कहते हैं मुझे शक्कर पसंद थी। मेरी अम्मा सर्दियों के ठंडे मौसम में उठ के मेरे लिए पानी भी गर्म करती, मुसल्ला भी बिछाती और फिर एक पुड़िया शक्कर की बना के मेरे मुसल्ले के नीचे भी रखती, कहती बेटा नमाज पढ़े तो अल्लाह शक्कर देता है। आप फरमाते हैं मैं रोज नमाज की पांचों नमाजों के वक्त मुसल्ला उठाता तो पुड़िया शक्कर की मिलती। स्कूल और मदरसे के मैं अपने क्लास फैलो को भी कहता नमाज पढ़ो बड़ी प्यारी शक्कर मिलती है, कहते मैं रोज शक्कर खाता। एक सवेरे फजर की नमाज में अम्मा ने वुज़ू तो कराया, मुसल्ला भी बिछाया, पर देहात की वसाती बीवी जिसका सारा काम ही खुलूस में मबनी था, जो ऑक्सफोर्ड से पढ़ी हुई तो नहीं थी लेकिन आदाब ममता उसे सारे आते थे, जो किसी यूनिवर्सिटी की सनद याफ्ता तो नहीं थी लेकिन बेटे के साथ किस तरह का रवैया इख्तियार करना है ये सारा उसे पता था। कहते हैं सादी अम्मा ने सारे काम किए लेकिन शक्कर रखना भूल गई। बाबा साहब कहते हैं मैं नमाज पढ़ने लगा तो माँ ने यह भी बताया था कि नमाजी के आगे से नहीं गुजरते, नमाजी के आगे नहीं होते। अब अम्मा कहती है मैं मजबूर हूँ, दर्स भी मैंने दिया है, भूल गई हूँ, अब शक्कर रखने जाऊंगी तो पर्दा खुल जाएगा। एक कोने में लग के माँ रोई, बेटे की शिफा के लिए नहीं, बेटे की नौकरी के लिए नहीं, बेटे के अच्छे मुस्तकबिल के लिए नहीं, माँ रोई, आंसू बहे तो कहती क्या है, ऐ अल्लाह मैं इसे अपने आगे झुकाने को जतन थोड़ी करती थी, तेरा बनाने का जतन करती थी। ऐ अल्लाह मेहरबानी फरमा मेरी पर्देदारी कर, अगर राज खुल गया तो मेरा फरीद नमाज ना छोड़ जाए। बाबा साहब कहते अम्मा तड़पती रही और मैंने नमाज पढ़ के मुसल्ला उठाया, पहले पुड़िया होती थी अब तो पूरा दरिया शक्कर का बह रहा है। फरमाते हैं मैंने वो उठाई शक्कर खाई और मैंने चीख के कहा जल्दी हाँ आज बड़ी लजीज है, आज शक्कर कोई अनोखी है और आज तो कमाल शक्कर दी है मेरे अल्लाह ने, एक पुड़िया की जगह पूरा दरिया बह रहा है। बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मेरी अम्मा आई और मेरी अम्मा ने बाजू खोले तो माँ की ममता ही बताती है कि अल्लाह की रहमत किस तरह की होती है। कहते मेरे अम्मा के सीने से लगा तो अम्मा रो के कहने लगी बेटे पहले मैं शक्कर देती थी, आज शक्कर बनाने वाले ने शक्कर अता फरमाई है। सारी जिंदगी पेशानी से सजदे का नूर नहीं गया, सारी जिंदगी वो लज्जत इबादत नहीं गई, इसलिए कि उस्ताद ने डंडे से नमाजी नहीं बनाया था, इसलिए कि पीर साहब ने ये कह के नमाजी नहीं बनाया था कि नमाज पढ़ोगे तो रोटी में बरकत हो जाएगी, इसलिए कि अल्लामा साहब का वो बात सुन के हम नमाजी नहीं बने थे। इस नमाज में बताया जाता है कि बीमारियां खत्म हो जाएंगी नमाज पढ़ने से। अम्मा ने रब से जोड़ने के लिए नमाजी बनाया था। सारी जिंदगी बाबा साहब कहते रहे उठ फरीदा सुत्या झाड़ू दे मसीत, जालू उठ फरीदा सुत्या झाड़ू दे मसीत, ओ तू सुत्ता है रब जागदा तेरी डाढ़े नाल परीत। सारी जिंदगी नमाज की ट्रेनिंग देना, अपने बच्चों को अपने रब से जोड़ना, अपने बच्चों को अल्लाह के साथ उनका ताल्लुक बनाना, उनको रब वाला बनाना, उन्हें रसूल पाक का गुलाम बनाना, ये टूटी है माँ बाप। बाबा फरीदुद्दीन गंज शकट रहमतुल्लाह ताला अलैह के एक मुरीद थे हज़रत जमालुद्दीन हाशमी। बाबा साहब को मुरीद से बड़ा प्यार हो गया। वो हांसा के रहने वाले बाबा साहब पाक पतन के, तो वो बेचारे अकेले भाई थे, बालक भी फौत हो गया तो माँ बूढ़ी थी। बाबा साहब ने उनसे कहा कि तू पाक पतन आ जा, कहने लगे हुजूर माँ नहीं इजाजत देती, अगर आप कहते हैं तो आ जाता हूँ। तो बाबा साहब फरमाने लगे अगर नबी पाक ने अवैस करनी को बुलाया होता तो मैं भी तुझे बुला लेता, लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उन्हें नहीं बुलाया तो लिहाजा मैं तुझे भी नहीं बुलाता। लेकिन प्यार बड़ा था तो बाबा साहब कहने लगे चल तू पाक पतन नहीं आता तो मैं तो तेरे गांव आ सकता हूँ। 3 साल बाबा जी मुरीद की खातिर उसके गांव में चले गए। उन भी पीटो देंगे मुरीद की खातिर, पर मुरीद पुजारों वाला होना चाहिए। हाँ गरीब हो तो फिर उन्हें गाँव औखा लगता, फिर मुश्किल होता। चले जाते हैं अब भी चले जाते, मारा है तो कहने तू जुमे राती आई सवेरे 8 बजे, हाँ तू किधर आ गई, तगड़ा है तो कहते तू बड़ी लेट आया, तू तो राती ख्वाब भी आया था मेरी। खुदा बंदा ये तेरे सादा दिल बंदे किधर जाए, शहनशाही भी जारी है और जो है वो फकर भी जारी है, शहनशाही भी जारी। मेरे भाई सुने,
بابا صاحب نا 3 سال مرید کے ہاں چلے گئے، 3 سال ہانسا میں آپ نے قیام فرمایا، 3 سال۔ والدہ تو ان کی جلدی انتقال کر کے، لیکن بابا صاحب وہیں رہ گئے۔ تو حضرت جمال الدین بڑے خوبصورت تھے، بڑے پیارے تھے، ویسے بھی ادائیں بڑی اچھی تھی ان کی، عالم فاضل۔ حضرت خواجہ بہاؤالدین زکریا ملتانی ایک دفعہ بات پتن آئے بابا فرید صاحب کو ملنے، تو انہیں جمال الدین آنسی پسند آ گئے۔ میں نے ملتان جا کے بابا فرید کو خط لکھا کہ میرے سارے مرید اور خلفاء لے لے پر اپنا جمال الدین مجھے دے دے۔ تو بابا صاحب نے جواب میں ایک کی جملہ کا اور بڑا شاندار کہا، کہنے لگے بہاؤالدین حد کرتے ہو، کبھی کسی نے اپنا جمال بھی کسی کو دیا ہے؟ یہ تو میرا جمال ہے، وہ بھی کبھی کسی نے کسی کو دیا ہے؟ اللہ اکبر۔ انہوں نے نہ کوئی روحانی کشش ڈالی حضرت جمال الدین آنسوی کے دل۔ تو بابا صاحب اسباق پڑھا رہے تھے شاگردوں کو، تو حضرت جمال الدین آنسوی آ گئے، آ کے کہنے لگے حضور میں نے ملتان جانا ہے۔ بابا صاحب نے فرمایا کوئی کام ہے، کوئی مجبوری ہے، کوئی رشتہ داری ہے؟ سمجھ گئے بابا فرید صاحب کے معاملہ پیچھے سے گڑبڑ ہو گئے، کیا مسئلہ ہے؟ کہنے لگی حضور میں نے حضرت بہاؤالدین زکریا سے ملنا۔ محبت میں شراکت داری نہیں قبول ہوتی نہ، باقی معافیاں مل جاتی ہیں، شراکت داری کی کوئی معافی یہ تو نے کیوں کی؟ شریک تو نے کیسے بنا لے؟ ایک در پھڑیے تے محکم پھڑیے تے ایک دے ہو کے مریے، یہ تو نے کیا کیا؟ فرمانے لگے اچھا بہاؤالدین زکریا سے ملنا ہے؟ کہا ہاں۔ پیار بڑا تھا بابا صاحب کا خواجہ بہاؤالدین زکریا سے، محبت بڑی تھی۔ فرمایا اچھا میں تیری خاطر یہاں آیا ہوں اور تو نے کوئی قدر ہی نہیں ڈالی، تو کہتے آگے جانا ہے، جا اب تو اسی کے پاس جائے گا۔ حضرت جمال الدین آنسوی کہتے میں نکل آیا پر سینے کا نور سارا رخصت ہو، نہ میں ملتان جا سکا اور نہ میں بابا صاحب کا رہ سکا، 3 سال ہو گئے معافیاں مانگتے۔ اور بابا صاحب نے فرمایا یار میں تیری خاطر بڑھاپے میں یہاں آیا اور تو نے سوچا ہی نہیں، تو نے قدر ہی نہیں ڈالی، تو نے یہ کیا کیا میرے ساتھ؟ ایک تاجر آیا کرتا تھا بابا فرید صاحب سے ملنے سال کے بعد، وہ آیا تو اس نے لوگوں سے پوچھا کہ وہ کدھر ہے؟ جمال الدین جس سے سلام لے کے بابا صاحب سے لوگ ملتے تھے، جو رستہ تھا بابا صاحب کی طرف جانے کا، کہ وہ تو روڑی کے ڈھیر پہ بیٹھے۔ وہ ملنے گئے اور جب جا کے ملے نا حضرت جمال الدین سے تو وہ رو پڑے، کہا کیا ہوا؟ کہنے لگے بس ہوا یہ کہ میں اس کی قدر نہیں ڈال سکا، جو قدر مجھے کرنی چاہیے تھی نا یار کی، میں وہ قدر کر سکا، میں قدر نہیں کر سکا، یہ مجھے سزا ملی، کہ ان سے کہنا معاف کر دے۔ وہ تاجر بڑا پیارا تھا، بابا صاحب رات کو پیر دبا رہا تھا وہ تاجر بابا صاحب کے، اس کا خیال تھا لوگ سارے جائیں گے تو بات کروں گا، پیر دباتے دباتے ساری دنیا چلی گئی، وہ بیٹھا رہا۔ بابا صاحب بولے، فرمانے لگے جاتا کیوں نہیں؟ جمال الدین کی بات کرنی ہے، جمال الدین کا ذکر کرنا ہے سرکار؟ میں کہا حضور اب دیکھا نہیں جاتا، مہربانی فرمائے۔ فرمایا یار اس نے دیکھ میرے ساتھ کیا کیا، میں علاقہ چھوڑ کے یہاں آیا اس کی خاطر، وہ روز کہتا ہے میں نے آگے جانا ہے، اس نے توجہ ہی نہیں کی، اس نے میری محبت کو سمجھا ہی نہیں۔ فرمایا اسے کہنا میں اسے بھولا نہیں، میں روز اس کے لیے دعا کرتا، جا تو کہتا ہے تو اسے لے آ۔ حضرت جمال الدین ہانسوی جب آئے نا، اللہ والے پھر بھی سامنے والے پہ الزام نہیں ڈالتے، جب آئے نا تو کمزور ہو گئے تھے، وجود کمزور ہو گیا، آنکھیں باہر نکل آئیں، تو حضرت بابا صاحب انہیں دیکھ کے نا انہیں پھر بھی کچھ نہیں کہا، کہنے لگے فرید الدین، اپنے آپ کو مخاطب، فرید الدین یہ تو نے کیا کیا؟ کوئی اپنے جمال کا اس طرح کا حال بھی کرتا ہے؟ ان کو جب معافی ملی تو وہ رو پڑے، کہنے لگے حضور میرے لیے دعا کرے، اب میں رضا میں ہی پردہ کر دوں۔ ان کا انتقال ہوا اور بابا صاحب نے خود جنازہ پڑھایا۔ سنو بخاری شریف، سنو بخاری، صحیح بخاری، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے میں تورات پڑھ رہا تھا، نبی پاک علیہ السلام مسجد نبوی میں آئے تو میں تورات پڑھ رہا تھا، تورات۔ حضور نے آتے پوچھا عمر کیا کر رہے ہو؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تورات پڑھ رہا ہوں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوئی اللہ کی کتاب۔ نبی کریم علیہ السلام حضرت عمر کہتے ہیں کبھی مجھ سے ناراض نہیں ہوئے، پر آج حضور ناراض ہو گئے، چہرے پہ جلال آیا، اور محبوب کریم نے فرمایا عمر مجھے اللہ کی عزت کی قسم اگر آج حضرت موسیٰ حیات ظاہری میں ہوتے تو میرا کلمہ پڑھ کے میری فرما برداری کر، اور تو ان کی کتاب پڑھ رہا ہے، ان کی کتاب۔ مسلمان کو کسی اور طرف نکلنے کی اجازت ہے؟ یہاں تو گھر میں بھوک ہو نا تو بندہ پڑوسی کے گھر سالن لینے جائے، اور اگر ہر چیز تجھے اپنے گھر ملے، ہر خیر تجھے ملے، پھر تو دائیں بائیں کیوں جائے؟ کس لیے جائے؟ تھوڑا سا اپنے اندر استقامت پیدا کرے۔
علامہ اقبال نے ایک بات لکھی ہے. اقبال کہتے ہیں جب میں لندن میں وکالت کرتا تھا تو ایک خاتون تھی, لیڈی بادمس اس کا نام تھا. چھوٹے موٹے مقدمات لے کے وہ میرے پاس آتی تھی. بی بی ایک ہوٹل چلایا کرتی تھی. اس کا خاوند جو تھا وہ فوج میں ملازم تھا. اقبال نے خود لکھا ہے, اقبال فرماتے ہیں کہ ایک دن وہ خاتون پھر کسی کیس کے سلسلے میں میرے پاس آئی, تو جب وہ آئی تو اس نے نقاب اوڑا ہوا تھا, برقع کیا ہوا تھا. تو چونکہ اس نے نقاب اوڑا تھا, مسلمانوں کی نشانی تھی. نقاب اوڑنا کن کی نشانی ہے؟ اللہ آپ کو خوش رکھے. تو کہتے ہیں وہ نشانی چونکہ اہل اسلام کی تھی تو مجھے تجسس ہوا. میں نے کہا لیڈی خیریت ہے؟ میم صاحب بھائی یہ برقع پہنا ہوا ہے. تو کہتے نہیں, ہنس کے اقبال مجھے پکا یقین تھا کہ آپ ضرور پوچھیں گے. تو میں نے کہا اچھا تو یہ برقع؟ تو کہنے لگی الحمدللہ میں مسلمان ہو گئی. تو میں نے فوراً کہا کہ آپ کا شوہر تو فوج میں ملازم ہے, فوجی کے لیے بدلنا اور پھر ملکی قانون اور یہ چیزیں. تو کہنے لگی اس نے مجھے کیا کہنا تھا, وہ خود کلمہ پڑھ گئے. تو کہتے ہیں میں اور متجسس ہوا. وہ کیس کی بات کرتی تو میرا تجسس بڑھ گیا. میں نے کہا تو کیس چھوڑ کے بتا کلمہ کیسے پڑھا؟ تو کہنے لگی اقبال اصل بات یہ ہے کہ میں نا بے اولاد تھی, خاوند بھی بڑے اچھے پیسے کماتا, میں خود بھی ہوٹل چلاتی, پر ڈپریشن اور ٹینشن اور بلا وجہ کی پریشانیاں جان نہیں چھوڑ. یہ ٹینشن اور ڈپریشن کا نا مجھے عربی ترجمہ کوئی نہیں ملا. یہ ڈپریشن اور ٹینشن کا نا میں نے تلاش کیا ہے, لیکن مجھے عربی لغت کے اندر ان کے معنی مجھے لگتا ہے کہ اس زمانے میں یہ چیزیں تھی ہی نہیں. ہوتی تو ان کا کوئی نام بھی, یہ آج ہے نا تو اسی لیے آج کے زمانے میں نام ہے مفت کا, مفت کی پریشانی. تو کہتی ہے مجھے ٹینشن اور ڈپریشن رہتی تھی ہر وقت, بڑی میں پریشان رہتی تھی. میرے ساتھ ایک عجیب واقعہ ہوا کہ میرے ہوٹل میں نا ایک بابا جی برتن مانجتے تھے, بوڑھے آدمی تھے, 70 سال کے قریب عمر تھی. ان کا ایک بیٹا تھا, ایک بہو تھی, ایک پوتا تھا, لیکن وہ بیچارے بیٹا بیمار رہتا تھا تو لہذا وہ خود مزدوری کرتے. کہتی ہے ایک دن وہ بابا جی میرے پاس آئے, کہنے لگے میم صاحب 2-4 دن کی چھٹی چاہیے. تو میں نے کہا خیریت ہے؟ کہنے لگے میڈم میرا بیٹا فوت ہو گیا. بیٹا, اب وہ پتہ ہے باپ کا جنازہ پڑھنا آسان ہے, بیٹے کا جنازہ اٹھانا بڑا مشکل کا. کہتی ہے میں کچھ لکھ رہی تھی, میرے ہاتھ سے قلم گر گیا. میں نے خود گاڑی بھیجی, بابا جی ٹاؤن چلے گئے جہاں وہ رہتے تھے. کہتی 2-3 دن کے بعد میں اور میرا شوہر گئے تو رستے میں ہم باتیں کر رہے تھے کہ کیا تعزیت کریں گے, ایک ہی بیٹا تھا, کوئی رشتہ دار بھی نہیں, تو اس کی تو کائنات اجڑ گئی, کن لفظوں سے اسے تعزیت کیا کہیں گے. کہتے جب ہم گئے تو وہ ٹوٹی ہوئی چٹائی پہ بیٹھا تھا, کچھ لوگ قریب تھے. ہم نے جا کے کہا بابا آپ مسلمان ہیں, ہم آپ کو کیا نصیحت کریں, ایک ہی بیٹا تھا, کہ کس طرح کر کے ہم آپ کو تسلی دے. تو کہتے اس نے آنکھیں کھولی, بوڑھی آنکھوں میں ایمان کی روشنی. کہنے لگا بی بی کیا تعزیت کی بات کرتی ہو, میں نے کوئی پیسے جمع کرا کے بیٹا لیا تھا, خدا نے فضل سے دیا تھا, عدل سے لے گیا ہے. میں اپنے رب کے فیصلے میں بڑا راضی ہوں, اللہ بڑا کریم ہے, وہ لے گیا, اس کا مال تھا. آپ یقین کریں ہمارے دیہاتی لوگ یہ کہا کرتے تھے, میں نے کانوں سے سنا ہے. ایک بوڑھے آدمی کا ایک دفعہ بیٹا فوت ہو گیا تو کسی نے اس سے کہا بابا چھوٹی عمر میں بچہ چلا گیا, تو مجھے لفظ نہیں بھولتے. کہنے لگے پتر اللہ دی فصل ہے, کچی بڈے تامی ہو دی. سنے آپ نے بھی کبھی یہ فکرہ, کچی بڈے تے پکی لے گئے تے تامی ایج ہو دی. تو جب اس کا جی چاہا وہ لے گیا. اللہ اکبر. وہ خاتون کہتی ہے کہ وہ بابا جی سے میں نے کہا کہ چلو آپ 1 مہینے کی چھٹی کر لے. تو کہنے لگا نہیں میڈم میں مسلمان ہوں, مفت کی روٹی نہیں کھاتا, مزدوری کر کے کھاتا ہوں, میں انشاءاللہ 2-3 دن کے بعد کام پہ آ جاؤں گا. کہتے ہیں وہ چند دنوں کے بعد آ گیا. اللہ کی قدرت کی ابھی 2-3 ماہ گزرے تھے پھر آیا. میڈم چھٹی چاہیے کچھ دنوں کی. میں نے کہا خیریت ہے؟ کہنے لگے وہ میری بہو بھی ہارٹ اٹیک سے فوت ہو گئی. کہتے اب میں بھی تڑپ گئی اور عیسائی ہو کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. میں نے کہا گھر کا دروازہ بند ہو گیا, اب یہ بیچارہ کیا کرے گا. وہ اپنے شوہر کے غم میں ہارٹ اٹیک سے فوت ہو گئی. کہتے ہم پھر 2-3 دن کے بعد تعزیت کے لیے گئے, پھر ٹوٹی ہوئی چٹائی, بوڑھا نہ اپنی انگلیوں سے زمین پر کچھ بنا رہا. کہتے قریب گئی اور میں نے جا کے کہا بابا اب تو تسلی آپ نے خود ہی کرنی ہے, جو نظام تھا وہ تو ہو گیا. تو کہتے ہیں پھر اس نے آنکھیں کھولی, آسمان کی طرف دیکھا تو کہنے لگا بیٹی کوئی پریشانی نہیں, میرا بیٹا بغیر شادی کے بھی تو فوت ہو ہی سکتا تھا نا, بس میرے مالک نے جب چاہا جیسے چاہ ہوا. میں انشاءاللہ 2-4 دن کے بعد کام پہ آؤں گا. یہ میرا 3-4-5 سال کا پوتا ہے,
अभी स्कूल दाखिल हुआ है, मैं साथ ले आऊंगा, वहां मेरे साथ ऊपर क्वार्टर में जहां मैं रहता हूं ये भी रहेगा। कहती है मैं सख्ते में आ रही, उसकी कैफियत देख के वो पोते को साथ ले आया। कभी कभी मैं देखती छत पे खड़े होके कि दादा घोड़ा बना हुआ है और पोता सवारी कर रहा है। वो सवेरे उठता, उसको स्कूल छोड़ के आता, शाम को लेके आता, प्यार करता, मोहब्बत करता। तीसरी मंजिल पर हमने क्वार्टर दिया हुआ था, वहां दादा पोता रहते। अल्लाह वो बड़ा बेनियाज है। कहती है इकबाल, एक दिन ना पोता ऊपर वाली मंजिल पे खेल रहा था, उसका पैर फिसला, वो गर्दन के बल जमीन पे गिरा। मुझे खबर हुई तो मैं दौड़ी, एम्बुलेंस मंगाई। खून से लिथड़े हुए उस बच्चे को दादे ने अपनी गोद में रखा। और जब हम अस्पताल की तरफ गए तो हॉस्पिटल बाद में आया, जनाबे इजराइल पहले आ गए और कहते हैं वो गोद में दम तोड़ गया। फिर दादे ने उसे अपने हाथों से गुस्ल दिया, फिर उसने अपने बूढ़े हाथों से कब्र खोदी और फिर मिट्टी डाल के कहने लगा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जे सोना ही मेरे दुख विच राज, जे सोना ही मेरे दुख विच राज। फिर सुख नु चुल्ले डाम। कहती वो मिट्टी डाली उसने, और जब वो वापस पलटा तो मैं बाजू से थाम के होटल करीब लाई और मैंने उसके करीब कहा कि बाबा तू टूट गया है, तू बिखर गया है। मुझे महसूस होता है कि अब ना तेरी रातें और तेरी सुबह और तेरी शामें गमों में गुजरेंगी। तो कहते ये उसने हाथ रखे और यूं आंसू छटक दिए। कहने लगा मैडम क्यों क्यों, मेरे अंदर कोई अकीदा नहीं, मैं कोई लवारस हूं, मेरा कोई रब नहीं, मैं क्यों परेशान रहूंगा, मैं तो पका हुआ फल हूं। थोड़े दिन गुजरेंगे, कब्र में जाऊंगा और जब जन्नत में जाऊंगा तो अल्लाह मेरी बेटे से भी मुलाकात कराएगा, मेरे पोते से भी मुलाकात कराएगा, मेरा रब सारी मुलाकातें करा देगा। मैं अपने अल्लाह की रजा में बड़ा राजी हूं। वो खातून कहती है मेरा और मेरे शौहर का कलेजा फटने लगा। मैंने कहा बाबा ये जज्बा कहां से मिलता है, ये सुकून कहां से आता है, ये कैफियत कैसे मिलती है। मुझे कहने लगा तूने लेनी है। मैंने कहा, तो कहने लगा तू भी गुंबद खदरा वाले नबी का कलमा पढ़ जा। हजरत सैयदना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह के पास एक शख्स ने आके कहा फलां आदमी जानी है। फरमाया तुझे कैसे पता चला? उसने कहा हुजूर आप तो। फरमाया किसने बताया तुझे? हुजूर मेरी बात तो उसने जलाल में आ गई। फरमाया तेरी ताकत क्या, तूने देखा है उसे बदकारी करते हैं, तूने किसी औरत के साथ उसको तन्हा पाया है, ऐसी हालत में देखा है जिससे पता चले कि गुनाह कर रहा था। फला आदमी कह रहा था। फरमाया अगर मैं चीफ जस्टिस होता तो तुझे लटका के 80 कोड़े मारता। एक मुसलमान के बारे में तूने ये बात कर दी। और जो लफ्ज कहे वो बड़े समझने वाले हैं। फरमाने लगे तूने रसूल पाक अलैहिस्सलाम का फरमान नहीं पढ़ा? मेरे नबी पाक ने फरमाया जिसने मेरे मोमिन को दुख दिया उसने तो मुझे दुख दिया है। फरमाया तू मेरे रसूल को तकलीफ देता है मुसलमान का ऐब बयान करके, तुझे ख्याल नहीं आता, तू समझता नहीं बात को। मन अज़ा मुस्लिमन फकद अज़ानी, हुजूर ने फरमाया जिसने मुसलमान को तकलीफ दी उसने मुझे तकलीफ दी है। लोग ऐब जोई और ऐब घोई का फरीजा और ढूंढते फिरते टटोलते फिरते। और भाई मक्खियां दो किस्म की होती है, एक शहद की मक्खी होती है, जब भी बैठती है फूल पे बैठती है, और जब उगलती है फिर शहद ही उगलती है। एक मक्खी होती है जो बैठती भी गंद पे है और जहां बैठती है वहां गंद ही छोड़ के उठती है। किरदार ऐसा अपनाए, अपनी सोच को तफक्कुरात को इस तरह का बनाए कि आपके जहन अच्छाई को कबूल करे। आप जब सामने वाले को देखें तो आपको अच्छाइयां नजर आए, अच्छाइयां, और जब आप बयान करें तो फिर भी आपकी जुबान से अच्छाइयां निकले, अच्छाइयां निकले। जहन साजी करे, अपने आप को समझाए। तो किसी दानश्वर ने कहा, एक शख्स मुझे कहने लगा लोगों के चेहरे पे गर्द पड़ गई है, फलां के चेहरे पे गर्द थी, फलां के चेहरे पे भी गर्द थी, फलां के चेहरे पे भी गर्द थी। उसने मुझे कई लोग गिनवाए तो मैं हंसने लगा। कहने लगा क्यों हंसता है? कहता मैंने उसकी ऐनक उतारी, टिश्यू पेपर के साथ साफ कर दी। मैंने कहा बंदों के चेहरे ठीक है, तेरी ऐनक पे गर्द पड़ी हुई है, इधर भी थोड़ी तवज्जो कर लेता तो इतने लोगों पे इल्जाम तो न लगाता। हजरत मियां साहब बोल पड़े, कहने लगे बुरा बंदा मैं न बन टुरिया, जग ते मिलिया ना कोई। बुरा बंदा मैं, मियां साहब की बात है, मेरी आपकी नहीं, सानू तो 70-16 बजा दिहाड़ी दा। मियां साहब कहते मैं बुरा बंदा मैं
لبن ٹریا تے جاگتے تھا ہی کوئی نہیں کہ ملا ہی نہیں. کہتے مجھے نہیں ملا, مجھے نہیں. سمجھ لیں بات کو, بزرگوں کے افکار کو سمجھے. کہتے مجھے ملا اس لیے کہ میری سوچ ہی بڑی اچھی تھی, جو مجھے ملتا میں اس کے اندر اچھائیاں پیدا کر لیتا. مجھے نہیں ملا یہ نہیں کہ بندہ تھا نہیں, مجھے نہیں ملا اس لیے کہ میری سوچ ہی نہیں تھی. وہ ہے نا کہاں سے لاؤں جس میں لوگوں کے عیب نظر آئے. برے بندے نو میں لپن ٹریا جگ تے ملیا نہ کوئی, تے اپنے اندر چاہتی پائی تے میں تھوں برا نہ کوئی. اپنے اندر چاہتی پائی تے میں تھوں. مجھے سمجھ آئی من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, من عرف نفسہ فقد عرف ربہ. وہ اپنے آپ کو پہچان گیا, وہ اپنے رب کو. یہاں تو الزام تراشیاں ہوتی, الزام تراشیاں. حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ اور بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ ایک زمانے میں ہو گئے. ملتان کا ایک شخص حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی کے پاس مرید ہونے آ گیا, مرید ہونے آیا. حضرت اس کو کونے میں لے گئے اور لے جا کے کہنے لگے تو ملتان کا رہنے والا ہے تو میں اپنے شہر والوں کے ساتھ دھوکہ نہیں کرتا. یہ جو میرے پاس لوگ مرید ہونے آئے ہیں یہ کوئی کہیں سے آیا ہے کوئی کہیں سے آیا ہے, تو میرے شہر کا ہے. میں کوئی پیر شیر نہیں, میں دکاندار ہوں, جب ٹٹولتا ہوں لوگوں کی, میں دھوکہ دیتا ہوں, تجھے بچانا چاہتا ہوں, تو اس طرح کر کہیں اور چلا جا. اس نے کہا حضور مشورہ دے کہاں جاؤں. کہنے لگے پاک پتن میں چلا جا, فرید الدین بہت بڑا فقیر ہے, بڑا فقیر ہے. وہ شخص کہتا ہے گھوڑے پہ بیٹھا, میلوں کا سفر تھا, ملتان سے پاک پتن شریف پہنچا. بابا صاحب کی خدمت میں حضور مرید ہونا ہے. کہاں سے آئے ہو؟ کہا ملتان شریف سے. کہنے لگے وہاں فقر کا دریا بہ رہا تھا, تو نہر کے پاس آ گیا ہے. فقر کا دریا بہ رہا تھا, تو نہر کے پاس آ گیا ہے. اور رونے لگا, کہنے لگا بابا مجھے کیا پتا نہر کون سی ہے دریا کون سا ہے, وہ تیرے پاس بھیجتا ہے تو اس کے پاس بھیجتا ہے. میرے بھائی پرانے لوگوں کو تو اپنے اندر کوتاہی نظر آتی تھی, سامنے والے کے اندر خوبی دکھائی دیتی. میں بن کے بیٹھ گیا ہوں کہ میں ہی صحیح ہوں, بس میں ہی صحیح ہوں. اپنی زاویہ نگاہ سے سوچتے ہو, اپنا ہم نے طرز خیال بنا لیا. سوچ کی صفائی, سوچ کی پاکیزگی. دنیا میں وہ بندہ اچھا نہیں ہوتا جو صرف اکیلا اچھا ہوتا ہے. اچھا وہ بندہ ہوتا ہے جس کا معاشرہ اچھا ہوتا ہے. اچھا وہ بندہ ہوتا ہے جس کا خاندان اچھا ہوتا ہے. اچھا وہ بندہ ہوتا ہے جس کا حلقہ احباب اچھا ہوتا ہے. وہ اکیلا اچھا بن کے بیٹھ گیا تو صرف میں صحیح ہوں اور کوئی بھی نہیں. تو کس طرح صحیح ہو گیا؟ تو اوپر سے گرا ہے, تو کس طرح ٹھیک؟ تیرا نہ باپ ٹھیک معاذ اللہ, نہ تیرا خاندان ٹھیک, نہ معاشرہ ٹھیک, نہ دوست ٹھیک, نہ پیر ٹھیک, نہ استاد ٹھیک, نہ کوئی سیاستدان ٹھیک. دنیا میں جب کوئی صحیح ہے ہی نہیں تو کہاں سے آ گیا اکیلا صحیح؟ یہ کیسے ممکن؟ یہ کس طرح ہو سکتا؟ یہ ناپرستی ہے, یہ نفس کا دھوکہ ہے, یہ اندر کی کوتاہی ہے جو لوگوں کو بڑا بنا دیتی ہے, پھر اسے لوگ چھوٹے نظر آنے لگتے. یاد رکھے میرے نبی کریم سید عالم نور مجسم علیہ السلام نے خوبصورت سوچ, اچھی سوچ, پاکیزہ سوچ, صاف ستھری سوچ کی. حضرت زید بن حارثہ فرماتے ہیں طائف کے لوگوں نے میرے نبی پاک کو پتھر مارے تھے, لہو لہان کر دیا. فرماتے وہاں کے کچھ لوگ بھی انہیں برا کہنے لگے, میں بھی برا کہنے لگا, اس لیے کہ یہ تو عرب کے کلچر کے بھی خلاف تھا. عرب معاشرے کے لوگ اپنے مہمان کے ساتھ یہ سلوک نہیں کرتے تھے, چاہے وہ کوئی بھی ہو. اور نبی پاک علیہ السلام نے تو جو دعوت دی اس میں تو حسن بھی بڑا میٹھا تھا, وہ تو لفظوں کے اندر توانائی, خوبصورتی, مٹھاس بھی بڑی تھی. تو یہ تو عرب کے رواج کے بھی خلاف تھا کہ گھر آئے مہمان کو پتھر مارے جائے. انہوں نے پتھر مارے, لہو لہان کیا, میں نے بھی برا کہا, معاشرے کے لوگوں نے بھی برا کہا. اور فرمانے لگے پھر کمال ہو گیا, حضرت جبریل بھی حاضر خدمت ہوئے اور عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رب فرماتا ہے کہ جبریل جاؤ اور میرے نبی سے جا کے اجازت لو, اگر میرے رسول اجازت دے تو انہیں مسل کے رکھ دے, انہیں دو پہاڑوں کے درمیان انہیں مسل کے رکھ دو, مسل کے. ہمارا کہیں سے اختلاف ہو جائے نا تو زور جتنا ہمارے اندر ہو ہم لگا سارا ہی لیتے ہیں. جب پتہ چل جاتا ہے نا کہ میرے تعلقات کتنے کو ہیں پھر ہم کہتے ہیں چلو دفع کرو, میں نے کیا کہنا ہے. اصل بات پتہ کیا ہوتی ہے کہ انگور کھٹے ہاتھ نہیں پہنچتا, ورنہ اختلاف ہو جائے تو دل ہمارا کرتا ہے کہ پیس کے رکھ دے, لیکن چونکہ اتنی پہنچ نہیں ہوتی تو پھر لوگ واپس آ کے پتہ کیا کہتے ہیں, اور میں نے کہا چلو وہ تو فضول آدمی ہے, میں نے تو نہیں نا اس طرح کا باندھ دینا. اصل بات یہ ہوتی ہے کہ انگور ہاتھ نہیں پہنچتا. عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رب کریم فرماتا ہے کہ جبریل جا کے آپ اجازت لیں, اگر حضور آپ کو اجازت دے دے. علماء نے یہاں بڑا خوبصورت جملہ لکھا ہے, اگر آپ سمجھے تو
बड़ी खूबसूरत बात लिखी है उलमाए किराम। उलमा कहते हैं अहले मोहब्बत के लिए फिक्रा है। उलमा कहते हैं जो रब काफिर को सजा देने के लिए भी रसूलुल्लाह से पूछता है, काफिर को सजा देने के लिए भी कहता है महबूब अगर तू कहे तो सजा दे दूं, काफिर को सजा देने के लिए पूछता है। हम तो रसूलुल्लाह के कलमा पढ़ने वाले हैं। और जो नबी काफिर के बारे में कहते हैं या अल्लाह नहीं नहीं इन्हें नहीं कहना, तो महबूब अपने गुलामों के बारे में यही कहेंगे अल्लाह कोई नहीं भूल गए थे माफ फरमा दे, माफ कर दे। ये बारीक नुक्ता या उलमा ने बयान किया, इसको समझा कर। नबी करीम सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर रब फरमाता है मेरी जान। अब सोच का मियार देखे नबी पाक, हुजूर की सोच की तवानाई देखे, सेहतमंद दिमाग फरोग पाता है इससे जो अफकार हमें हमारे रसूल ने दिए। बीमार जहन लोग यहां तक नहीं पहुंच सकते जिनको सारा जमाना ही बुरा लगता है, फलाना भी गलत, फलाना भी गलत, फलाना भी, तो जनाब सही कौन है? कहते मैं अकेला ही यही। ओ भाई सेहतमंद सोच नबी पाक ने फराम की। या रसूलल्लाह अगर आप इजाजत दे तो तबाह कर दे, लेकिन हुजूर की उम्मीद देखे, जाविया निगाह देखे, सोच का मियार देखे। मेरे रसूल ने फरमाया नहीं, इन्हें तबाह नहीं करना। हुजूर क्यों? फरमाया हो सकता है इनकी नस्लें ही कलमा पढ़ के मुसलमान हो जाए। अगर तबाह हो गए तो नस्लें कैसे आएंगी, औलादें कैसे हो? तो मैं इनकी नस्लों से भी उम्मीद करता हूं कि मेरे पैगाम को समझेंगी और करीब आए। मेरे भाई याद रखे इस बात को, समझ ले नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हमें सेहतमंद सोच दी है, हमारे अफकार और नजरियात को तवानाई दी है। हर वक्त बुरा सोचना, बुरा गुमान करना, इस मुल्क का कुछ नहीं हो सकता, ये फलां नहीं हो, क्यों नहीं हो सकता? उठ बांध कमर क्यों डरता है? तू देख खुदा क्या करता है, तू अमल कर और रिजल्ट अल्लाह तबारक व तआला पे छोड़ दे। सोच साफ सुथरी, नजरियात पाक साफ, अच्छे अफकार पैदा करे, अच्छे ख्यालात पैदा करे। हजरत ख्वाजा अजमेर रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि एक शख्स ने मेरे मुर्शिद हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह ताला अलैह से पूछा था, किसी शख्स को कैसे मालूम होगा कि मुझे कुर्ब इलाही हासिल हो रहा है? कैसे पता चलेगा कि मैं अल्लाह के कुर्ब की मंजिल की तरफ बढ़ रहा हूं? हजरत ख्वाजा उस्मान हारूनी फरमाने लगे, ख्वाजा अजमेर फरमाते हैं मेरे मुर्शिद फरमाने लगे, जब तुम्हें नेकियों की तौफीक मिलने लगे और जब गुनाहों की नफरत तुम्हारे दिल में आने लगे तो समझो तुम्हारा सफर कुर्ब इलाही की तरफ हो रहा है। अब तुम उस रास्ते पर चढ़ गए हो जो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह की तरफ तुम्हें ले जा रहा है। अब तुम उस राह के मुसाफिर बन गए हो जो राह तुम्हें रसूल पाक अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का रास्ता दिखाए। अल्लाह के वलियों के पास बैठने से महसूस होता है कि रब कितना मेहरबान है। इनकी पर्दा पोशी देख के पता चलता है कि वो कितना पर्दा पोश है। इनका बड़ा हौसला देख के पता चलता है कि अल्लाह कितना बड़ा होगा। बड़ी कीमती बात है, लज्जत वाली बात है कि दोस्तों से बंदे की पहचान होती है। रब करीम के दोस्तों को देख के पता चलता है कि अल्लाह कितना सही होगा, अल्लाह कितना मेहरबान होगा। अल्लाह के बंदों का दस्तरखान बतलाता है कि रब करीम के खजाने कितने खुले हो गए होंगे। तो याद रखे अल्लाह के जो वली है, रब करीम के जो दोस्त है, उनका मेयार बड़ा उम्दा है। 6 रजब को हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह का यौम विसाल है। ये हिंदुस्तान का इलाका, ये सल्तनत है हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी की। ख्वाजा अजमेरी ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन संजरी उनका नाम था, खुरासान के रहने वाले थे। ख्वाजा गयासुद्दीन हसन संजरी उनके वालिद का नाम था। ख्वाजा साहब के विसाल को तकरीबन 700 साल के लगभग होने को है, लेकिन आज भी हर जगह हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन का तज़किरा होता है। हजरत ख्वाजा अजमेर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हिंदुस्तान के अंदर, अगरचे यहाँ दीन की बुनियाद बहुत पहले रख दी गई थी, हजरत पाताबानी बख्श अली अजमेरी ने उसको बहुत ज्यादा तवानाई बख्शी, लेकिन हिंदुस्तान के कठिन मराहल में जिस शख्स ने दीन को फिर उरूज बख्शा, जिस तरह दीन की बुनियादें हजरत अबू बकर सिद्दीक की सल्तनत में मजबूत कर दी थी, तो हजरत उमर फारूक आए तो उन्होंने उस पर बड़ी खूबसूरत बुनियाद बना दी, आला। इसी तरह हिंदुस्तान के अंदर गौसे आजम तो हुए इराक में, शेख साहबुद्दीन सोहरवर्दी हुए इराक में, दीगर सूफी आज़म बाउलक नक्शबंद बुखारी हुए बुखारा में। हिंदुस्तान के अंदर देखिए, मैं
ताल्लुक मेरा सिलसिला कादरिया से है, लेकिन मैं इस हकीकत को बड़े वाज़ेह लफ्ज़ों में बयान कर रहा हूँ कि हिंदुस्तान के अंदर दीन को पूरा उरूज ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी ने दिया है। और मेरे हज़रत साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह, अभी ताज़ा आपका बयान आया है, आपने फरमाया है कि ख्वाजा गरीबुल नवाज जो है वो किसी एक सिलसिले में कैद तो नहीं, अल्लाह के जितने प्यारे हैं वो सारे हमारे हैं। तो हज़रत ख्वाजा अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उरूज दिया, बुनियादें मजबूत करके दाता अली अजमेरी ने अता फरमाई। और ये लोग ऐसे नहीं थे जिस तरह आज है कि जो आता है कहता सिर्फ मैं ही हूं, दूसरा कोई भी नहीं। जब हिंदुस्तान में हजरत ख्वाजा अजमेरी आए हैं तो वो सीधे दाता साहब के मजार पे आए हैं, और हजरत दाता साहब के मजार पे रह के उन्होंने चिल्ला काटा है और जाती दफा कह गए हैं, गंज बख्शे फैज आलम नज़रो नूरे खुदा ना किसारा पीर काम नारा राह दिन। हजरत अजमेरी का है। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी, उनके वालिद का नाम गयासुद्दीन हसन संजरी था। अल्लाह के जितने भी नेक बंदे हुए बचपन में कठिन मराहल में आ गए। ख्वाजा अजमेरी की उम्र 15 साल थी जब इनके अब्बा जी का इंतकाल हो गया। एक बाग, एक पन चक्की, पानी से चलने वाली चक्की इनके हाथ आई तो बाग के अंदर मजदूरी करते, खुद खेती बाड़ी करते, चक्की चलाते, मेहनत मजदूरी करते। एक बुजुर्ग थे हजरत इब्राहिम कंदूजी, मजलूब तबीयत के बुजुर्ग थे, हर वक्त अल्लाह अल्लाह में लगे रहते थे। एक दिन बाग में आ गए, आके बैठे, लोग उनको तंग करते थे, मजलूब थे ना, बच्चे परेशान करते, तो आके बाग में बैठ गए। हजरत ख्वाजा अजमेरी की नजर पड़ी तो फटाफट अंगूरों का गोशा तोड़ा, ठंडे पानी का प्याला भरा और जाके बाबा जी को पेश किया। तमन्ना दर्द दिल की हो तो कर खिदमत फकीरों की, तो कर खिदमत फकीरों की, तो कर खिदमत फकीरों की। नहीं मिलता ये गौहर बादशाहों के खजीनों में। याद रखना, अक्सर वो चीजें किताबों से नहीं मिलती, अक्सर वो चीजें तकरीरों से नहीं मिलती जो फकीरों की नौकरी से मिलती है, जो ड्यूटी से मिलती है, जो ताबेदारी से नहीं। हजरत ख्वाजा अजमेरी ने जाके उनको खजूरें, अंगूर खिलाए, पानी पिलाया तो हजरत इब्राहिम रहमतुल्लाह अलैह बड़े खुश हुए। कहने लगे, बेटे क्या करता है? कहा जी मैं चक्की चलाता हूं, यहाँ मेहनत करता हूं। तो फरमाने लगे, तो इस काम के लिए थोड़ा पैदा किया गया है। अपने जेब से एक रोटी का टुकड़ा निकालना, उसको चबाया और फिर अपने मुंह से निकाल के ना रोटी का लुकमा अपने मुंह से, तो कहा जी खा लो। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन फरमाते हैं, मैंने वो चंद लुकमे जूठे क्या खाए, वो तो मेरे नबी पाक ने फरमाया है ना। हुजूर फरमाते हैं, मोमिन के जूठे में शिफा है, मोमिन के जूठे में। मैं अक्सर सोचता रहता हूं, मैं क्या नबी पाक ने जो कहा है ना, मोमिन के जूठे में शिफा है, तो पाबंदी कोई नहीं लगाई, पाबंदी कोई नहीं लगाई नबी पाक कि सिर्फ जाहिर की बीमारियां जाएंगी। मोमिन के जूठे में शिफा है। कामिल मोमिन का जूठा जो पिएगा उसकी जाहिरी बीमारियां भी जाएंगी, किसी दरवेश का जूठा पिएगा अदब बातिन की बीमारियां भी गए। फरमाया ये हुजूर की हदीस है। बड़ा बड़ा लोग इतराज भी कर लेते हैं ना जी, सिर्फ जूठा खाने से ही दरवेश हो गए। और भाई नबी पाक ने फरमाया मोमिन के जूठे में शिफा है। तो जब हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उनका जूठा खाया तो अल्लाह पाक ने बातिन की गलाजत दूर कर दी। लड़ा करते थे सहाबा नबी पाक का जूठा लेने के लिए, लड़ा करते। हजरत अबू हुरैरा फरमाते सहाबी बड़े सखी थे, जो भी उनसे कुछ चीज मांगता वो दे देते। एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जूठा दूध था, उस सहाबी के हाथ आया तो मैंने कहा दे दे। कहने लगा मैं बड़ा सखी हूं पर इतना भी नहीं कि मुस्तफा का जूठा तकसीम करने लग जाए, इसमें मेरा अकेले का कब्जा है। इतना भी मैं सखी नहीं कि हुजूर अलैहिस्सलातु सलाम का जूठा मिल जाए तो दे दो, ये मैं अपने पास ही रखूंगा। ये किसी नसीब वाले को मिलता है, किसी नसीब वाले को। एक दिन मेरा बड़ा दिल करता था कि मेरे उस्ताद गिरामी हजरत फैज अहमद वैसी रहमतुल्लाह अलैह का जूठा मैं इस्तेमाल करूं, दिल करता था। तो मैंने ना चाय बनाई हजरत के लिए, मैंने कहा कितनी पी लेंगे? मैं 4, 5, 6 कप चाय बनाई और बड़े कप में डाल के उनको दी, बड़ा ग्लास भर के अच्छे तरीके से। मैंने कहा कितनी पी लेंगे? वो बड़ी थोड़ी सी चाय पीते थे। तो अजीब दरवेश हुए, बिस्कुट दिए साथ। तो बिस्कुट चाय के अंदर जब डबोते हैं तो कोई थोड़ा बिस्कुट पीछे रह जाता है अक्सर। तो 3-4 बिस्कुट उन्होंने डबो के खाए, फिर चाय पीने लगे, थोड़ी थोड़ी करके सारे पी गए।
मेरी उम्मीद ये थी कि चलो बिस्कुट थोड़ा पीछे रह गया है तो थोड़ा सा मिल जाएगा। उंगली लगाई और अच्छी तरह साफ कर लिया और मुझे कहने लगे आज बड़ी मजे की थी, कुछ और मिल जाए तो मैं वो भी पी जाऊंगा। मैंने कहा मौज है ना आपकी, मौज है, जब हमारा प्रोग्राम था तो नहीं मिली। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं बाबा जी का जूठा पिया तो तबीयत ही बदल गई, जूठा पिया हजरत का तबीयत बदल गई। बाग मैंने फरोख्त कर दिया, चक्की मैंने दे दी और बस फिर मैं तेरी तलाश में फिरा जंगल पहाड़ और दश्त में। कई साल मुजाहिदे किए, रियाजतें की, कुरान मजीद हिफज किया। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी थे कुरान पाक मुकम्मल हाफिज थे, दर्शन निजामी पूरा पढ़ा। फरमाते मेरे एक उस्ताद थे शेख महमूद उनका नाम था, तो मेरी तबीयत के अंदर विजदान देखने लगे तो निशापुर के इलाके में एक हारून नाम का इलाका था, छोटा सा गांव। तो मुझे कहने लगे मोइनुद्दीन ज़ाहिर इल्म तो तूने पढ़ लिया है पर तेरे अंदर तलब कोई और है। तो मैंने कहा फिर क्या करूं? कहने लगे वहां एक उस्मान हारूनी दरवेश रहता है, उस्मान हारूनी उसके पास चला जा। कहते मैं आया और हजरत का मुरीद हो गया। 1.5-2 साल हजरत की खिदमत रहा तो हजरत लेके मुझे मक्का मदीना चले गए। फरमाते मक्के जाके कहने लगे अल्लाह ये मैंने शबाज तैयार किया, इसे कबूल कर ले, इसे कबूल फरमा ले। और फरमाते फिर मक्का मुकरमा ले जाके मुझे कहने लगे मोइनुद्दीन जरा सर उठा के दे। फरमाते जब मैंने सर उठाया तो 18,000 आलम मुझे नजर आने लगे और वो सारे उठ गए। 2 उंगलियां उन्होंने मेरे सामने की, मैं जब देखता तो कायनात की हर शय मेरी नजरों के सामने आ जाती, हर शय। दरवेश पर्दा पोश होते वरना बड़ी दूर तक देखते, बड़ी दूर तक। पर दामनी पे शेख हमारी ना जाइए, हम दामन निचोड़ दे तो फरिश्ते वुजू करे। फरमाते वहां से मेरे पीर मुझे नबी पाक की बारगाह में ले आए तो कहने लगे महबूबा इसे कबूल कर ले। फरमाते मैंने और मेरे शेख ने मुस्तफा की कब्र अनवर से आवाज सुनी। नबी पाक ने फरमाया मैंने इसे कबूल कर लिया है पर इसकी ड्यूटी मैंने हिंदुस्तान में लगा दी, हिंदुस्तान में ड्यूटी लगाई। हजरत सैयदना ख्वाजा मोइनुद्दीन रहमतुल्लाह तआला अलैह को मुस्तफा, इसलिए हम ख्वाजा साहब को गरीब नवाज भी कहते हैं, हिंदुल बली भी कहते हैं और अताए रसूल भी कहते हैं। ये हिंदुस्तान वालों को नबी पाक ने अता फरमाए। अताए रसूल हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाह तआला अलैह कहते 2-3 साल में 30 साहब के पास रहा तो मुझे खिलाफत मिल गई। मरीज जो होते हैं ना वो फिर खुद पीर हो जाते हैं, फिर उनके लिए मुश्किल हो जाता है। तो पीर साहब की करामत भी फिर इस तरह सुनाते हैं कि वो पीर साहब की कम होती है, मुरीद साहब की ज्यादा होती है। वो मेरा जी पीर साहब इंतजार करते रहे, मैं गया हूं तो रोटी खाई है। तो मैंने कहा फिर वो कब पीर थे? फिर तो तू पीर था, इनका वो इंतजार कर रहे थे। कहते जी पीर साहब मेरे पूछने के बगैर कोई काम नहीं करते। तो मैंने कहा फिर आप ये ना कहे, फिर आप कहें मुरीद साहब है, पीर साहब थोड़े हुए, वो आपकी जब आपसे मशवरा करते। तो फिर लोग करामत इस तरह सुनाते। कहते 1.5-2 साल में खिलाफत मिल गई। मुझे हजरत ने कहा जा ड्यूटी कर। तो मैंने कहा सोनिया जाऊं कहां, दिल नहीं लगता। 21 साल में हजरत उस्मान हारूनी के पास रहा। कितने साल? और कहते मैं ताबेदारी करता था, घर में झाड़ू देता था, उनके बच्चों के कपड़े बदलता था। कहते हजरत उस्मान हारूनी का कोई बच्चा पेशाब कर देता था तो वो भी मैं ही साफ करता। माते मैंने नौकरी की, नौकरी और 21 साल ड्यूटी की। कहते ठंड का मौसम था, सर्दी बड़ी सख्त थी। हजरत ने मुझे कहा अंगीठी जला। अंगीठी देखी है ना आपने? नहीं देखी? बड़े किसी शहर हुआ ना, अंगीठी होती थी जिसमें आग जलाया करते थे। चलो अब नहीं जायज आ गया है, पर मैं मेरे जैसे जो पिंड है उनको तो अंगीठी का पता ही होगा। तो अंगीठी के अंदर ना आग जला लेते थे, तो आग तापा करते थे, सारी सारी रात बैठा करते थे आग के सामने। तो कहते हजरत ने ना बाहर मुझे कहा अंगीठी जला। 20-21 साल हो गए थे नौकरी करते। अंगीठी जलाई तो मैं वो हजरत के पास बैठा हूं तो आग ताप रहे। थोड़ी रात गहरी हुई तो बारिश के कतरे, शबनम के कतरे, शबनम गिरने लगी। रात को पड़ती है ना, क्या कहते हैं अपनी जुबान में? त्रेल। वो कहते हैं वो शबनम गिरने लगी तो हजरत साहब कहने लगे मोइनुद्दीन उठा यार अंदर कमरे में ले चलते। वो अंगीठी जब हम देहातों में जलाया करते थे तो हमारे बूढ़े जो होते थे वो चारपाई के नीचे भी रख लेते थे तो चलो गर्म हो जाए। चलो चलो उठा चल ले चलते और अंदर चल के सेकते हैं, तापते हैं।
تو حضرت سیدنا خواجہ معین الدین اجمیری کہتے ہیں میں نے کہا میرے شیخ نے کہا ہے، تو میں نے اٹھا کے نا تو سر پہ رکھا. تھوڑا سا آگے چلے تو میری طرف پیچھے پلٹ کے دیکھا خواجہ عثمان ہارونی نے، تو کہنے لگے اور معین الدین ہاتھ میں پکڑ لے تیرا سر جل جائے گا، ہاتھ میں پکڑ لے تیرا سر جل جائے گا، ہاتھ میں پکڑ لے تیرا سر جل جائے گا. کہتے پتہ نہیں مجھے کیا ہوا، پہلے دن بے ادبی ہوئی، پہلے دن پیر کی بے ادبی میں نے انگیٹھی اتاری اور زمین پہ ماری. حضرت سیدنا عثمان ہارونی پلٹ کے میری طرف دیکھا، کہنے لگے اور معین الدین تجھے کیا ہوا؟ تو کہتا ہے میں رو پڑا، وجد میں رو پڑ، چیخ پڑا. میں نے کہا حضور 21 سال ہو گئے آپ کو سر دیے ہوئے، سر ابھی بھی میرا ہی ہے. 21 سال ہو گئے سر پیش کر دیا، ابھی بھی میرا ہے. میرے عشق دے وچ مشکوک نہ ہو. میں نیت کدے خطا کی تھی، تیری ہر ملاقات میں انج کی تھی جویں موسیٰ نال خدا کی تھی. ایک تینوں رب بھی نہیں کہہ سکیا، باقی تے ساری رسم ادا کی تھی. حضرت خواجہ اجمیر فرمانے لگے حضرت 21 سال ہو گئے ابھی بھی سر میرا ہی ہے. تو آپ فرمانے لگے بیٹے مجھے بھی پتا تھا، میں نے بھی ازمانے کے لیے بات کی تھی، چیک کرنا چاہتا تھا تو بولتا کہاں سے ہے، بس یہ سر میرا ہی ہے، یہ جہاں بھی رہے گا سر تو جا ہندوستان اب چھوڑ دے. حضرت خواجہ اجمیری نے آ کے ڈیرا لگایا. آج ہم لوگ پتہ کس طرح تبلیغ کرتے ہیں، کوئی ہمیں دعوت دے بلائے، سٹیج لگائے، پھول پھینکے پھر تقریر کرتے ہیں. خواجہ معین الدین اجمیری وہاں آئے تھے جہاں پھول پھینکنا تو دور کی بات ہے، وہاں تو لوگ پتھر مارا کرتے تھے. کوئی رشتہ داری نہیں خواجہ صاحب کی ہندوستان، کوئی تعلق واسطہ، کوئی دور دور تک مسئلہ نہیں. اور سید زادے اور نازے نام میں پلے ایک جھونپڑی اور صرف ایک اللہ اکبر، جس طرح تمبو لگایا جاتا ہے اس طرح ایک جھونپڑی پکڑی. پہلے 2-3 مہینے یہاں رہے حضرت داتا صاحب کے مزار پر، وہاں بھی خیمہ لگایا. جہاں وہ حجرہ بنا ہوا ہے نا وہاں خواجہ صاحب خیمہ لگا کے چلا کرتے تھے، چلا نہیں کرتے تھے. اگر مجھ سے پوچھو تو حضرت داتا علی جوہری سے مشورہ کرتے تھے کہ بتائیں ہندوستان میں تبلیغ کیسے کرنی. انہوں نے پوری بات سمجھائی اس طرح چلنا ہے. پھر حضرت خواجہ اجمیری یہاں سے پہنچے دلی. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی سے مجھے بڑا پیار ہے، مجھے بڑی محبت ہے، اس لیے کہ میں وہ خوش نصیب ہوں جو اپنے شیخ اپنے پیر کے ساتھ خواجہ قطب صاحب کے مدار پہ گیا. مجھے ان سے بڑا پیار ہے، ان ساری جگہوں سے بڑا پیار ہے. خواجہ نظام الدین صاحب سے بڑی محبت ہے، اس لیے کہ مجھے 2 دفعہ میرے حضرت صاحب ان کے مزار پہ لے کے گئے، 2 دفعہ ان کے ساتھ میں گیا. مجھے بڑا خواجہ قطب الدین باقی لوگوں نے بھی لکھا ہے، لیکن خواجہ قطب صاحب کے بارے میں جو روایت میں نے پڑھی ہے، خواجہ صاحب بھی شرادے تھے تو گھوڑ سواری کے بڑے شوقین تھے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی. ایک دن خواجہ معین الدین جہاں ہندوستان میں سفر کر، بلکہ آپ وہاں ساتھ آئے تھے وہاں سے آپ کے، تو اصفہان کے علاقے میں سفر کر رہے تو گھوڑے پہ جا رہے. تو خواجہ معین الدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس سے گزرے تیزی کے ساتھ، تو واپس گھوڑا گھما کے لائے، گھوڑے سے پھر سلام لی، دست بوسی کی. تو خواجہ معین الدین صاحب کے ساتھ خادم تھا، وہ کہتا ہے کہ حضرت بھی روک گئے. خواجہ قطب صاحب دوبارہ گھوڑے پہ بیٹھے شہزادے کے نام اور گھوڑا دوڑایا اور چل نکلے. کہتے جدھر جدھر وہ جاتے گئے حضرت خواجہ معین الدین پیچھے سے دیکھتے ہی گئے. جب تک گھوڑا نظر آتا رہا دیکھتے رہے. تو میں نے کہا حضور خیر ہے؟ فرمانے لگے یار اس نے اتر کر گھوڑے سے اتر کر مجھے سلوٹ کیا، اس کی وفا کا بدلہ دینا ہی پڑے گا. اس نے گھوڑے سے اتر کر مجھے سلوٹ کیا، اس کی وفا کا بدلہ ایسا بدلہ دیا ہے کہ پورے ہندوستان کا قطب الدین بنا دیا ہے. ایسا بدلہ دیا ہے کہ قطب الدین ہی بنا دیا پورے ہندوستان. خواجہ قطب صاحب ساتھ رہے، دلی تک گئے. دلی میں قریب ایک باغ تھا، یادگار محمد ایک شخص تھا جو باغ کا مالک تھا، بڑا عیاش تھا، بڑا اس نے وہاں باغ بنایا تھا. جس طرح اب ہمارے حکمرانوں نے فارم ہاؤس نہیں بنائے ہوتے، یہ سارے اڈے ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، تھوڑوں کو چھوڑ کے یاشی کے اڈے نام بدل لیے، اب فارم ہاؤس رکھ لیا، اللہ معاف فرمائے. تو یہ محل بناتے ہیں، یہ قارون کی طرح یہ دنیا میں جنت بنانا چاہتے ہیں، امان کی طرح. اس نے بھی یادگار محمد نے باغ بڑا کچھ، رات کو بیبیاں آتی، شراب چلتی. تو خواجہ معین الدین اجمیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ وہاں سے گزرے ہیں. تو آپ نے نا حکومت ہے بڑے ٹھنڈے پانی کا، آپ نے وہاں غسل کیا، باغ میں بیٹھے نماز پڑھی. تھوڑی دیر گزری تو ایک شخص آ کر لگا بابا تو کہاں آ گیا ہے؟ بڑے ظالم آدمی کا باغ ہے. آپ فرمانے لگے تو کون ہے؟
انہوں نے کہا میں اس کا نوکر ہوں. تو فرمانے لگے چل خیر ہے میں بھی کسی کا نوکر ہوں. کچھ نہیں ہونے لگا, کچھ نہیں ہونے لگا. اس نے کہا وہ بادشاہ ہے. تو آپ فرمانے لگے چلو ہمیں بھی تو کوئی بادشاہ ملی ہوگی نا. فرمانے لگے حضور جلدی سے چلے جائے وہ بڑا ظالم ہے. فرمانے لگے پہلے میں نے چلے جانا تھا, اب تو نے بتایا ظالم ہے تو اب کوئی نہیں جانا, ادھر ہی بیٹھیں گے, ادھر ہی بیٹھیں گے, ذرا بات چیت کریں گے اس کے ساتھ. تھوڑی دیر گزری تو یادگار محمد آ گیا. 2 درویشوں کو بیٹھے دیکھا, زور سے آنکھیں کھول کے دیکھی. وہ پتہ نہیں یہ میرا شراب خانہ ہے, عیاشی کا اڈا, معاذ اللہ, کون ہو, کہاں سے آئے ہو؟ وہ تھے خواجہ معین الدین اجمیری رحمت اللہ نے نظر اٹھائی اور فرمانے لگے تیرا لب و لہجہ کچھ صحیح نہیں میرے ساتھ بات کرنے کا. بس کیا لفظوں میں حسن تھا اور کیا جلال تھا اور کیا خدائی طاقت تھی. او بھائی یہاں تو کوئی دنیا دار کا دوست ہو اس کے پاس بڑی طاقت ہوتی ہے تو جو اللہ کا دوست ہو. الا ان اولیاء اللہ, اللہ فرماتا ہے میرے سجن میرے دوست کو جھکا سکتی ہے شاید. میں تیرا لب و لہجہ صحیح نہیں, قدموں میں آ کے گر گیا. معافی نہ ہوگا, کہنے لگا بابا پتہ نہیں مجھے کیا ہو رہا, پتہ نہیں مجھے کیا ہو رہا. درویش پیار سے دیکھے تو کئی دفعہ تب بھی تقدیر بدل دیتا ہے, اور کئی دفعہ جلال سے دیکھے تو پھر بھی پرخشیں اڑا کے رکھ دیتا ہے. کہ دونوں باتوں کے اندر غضب ہوتا ہے, دونوں باتوں میں. اور اگر صوفیاء کی بولی میں سنو تو درویش محبت سے دیکھے تو اندر فضل نور داخل کرتا ہے, اور کبھی کسی کی طرف غصے سے دیکھے تو پھر بھی اس کے گناہ ہی جلا کے رکھ دیتا ہے, پھر بھی اس کے عیب بھی جلاتا ہے, نقصان اس کا بل بھی کوئی نہیں کرتا, پھر بھی عیب ہی جلاتا ہے. اس لیے میں اکثر کہتا ہوں کہ کسی کا پیر اس سے ناراض ہو تو سمجھو میرے گناہ جلنے لگے, اور میرے اندر کی لوگ جھڑک کھا کے بھاگ جاتے. حالانکہ جھڑکی تو نبی پاک, اور حدیث ہے نا حضور کی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ اگر میں اپنی کسی امتی کو جھڑک دوں تو میری جھڑکی اس کے لیے پاکیزگی کا سبب بنا اور اسے اتنا ثواب دے جتنا تو فرض نماز کا ثواب دیتا ہے. بہرحال بات لمبی ہو جائے گی. خواجہ صاحب کی سیرت تو بڑی تفصیل کے ساتھ میں بیان کر چکا ہوں, جنہوں میں بھی میں نے باتیں کی تھی گزشتہ سال شاید. اس کے علاوہ بھی گائے گائے ذکر ہوتا رہتا ہے. خواجہ اجمیر یادگار محمد محید ہوا بیٹھا, خواجہ قطب الدین کی وہاں ڈیوٹی لگائی. خود حضرت خواجہ معین الدین اجمیری رحمت اللہ تعالیٰ نے تشریف لے گئے اجمیر شریف. خواجہ قطب صاحب کو دلی میں مقرر کر گئے. اجمیر کے ٹبے تھے, ان ٹبے میں خواجہ صاحب نے ڈیرا لگایا. پرتھوی راج حکمران تھا, اس کے ساتھ ٹکر نہیں درویش نے, کیونکہ آپ کلمہ توحید بلند کرنے گئے تھے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس کا مطلب یہ تھا کہ بہت سارے جھوٹے ہیں, بہت سارے. تو آپ نے جب ٹکرا, آج جو صوفی ہے نا وہ مست ہے, وہ کہتے ہیں گھومتے جو مرضی کرے, ہم درویش ہوتے ہمیں کیا لگے. وہ کہتے ہیں ہمیں کوئی بھی ضرورت نہیں. اور باقی لوگ بھی کہتے ہیں مولوی صاحب سیدھی سیدھی نماز پڑھاؤ, آپ کو کیا لگے سیاست کی باتوں سے. اب تو خیر ویسے بھی لوگ قوالیوں میں مست ہو گئے, اب لوگ ہو میں مست ہو گئے, لنگر نذرانے میں مست ہیں. یہ لوگ مشن کے لوگ تھے, اب تو ان کا نام استعمال کر کے لوگ روٹیاں پکی کرتے ہیں. اب تو خالی روٹیاں پکی کرنے کا چکر ہے. مرید ہو سے 35 سال گزر کے وہ نمازی نہیں ہو سکا, داڑھی نہیں رکھ سکا. یہ کس قسم کی پیری مریدی, یہ تماشا ہے کوئی. جس کا دل کرتا ہے 4 قوال بلاتا ہے پیر بن جاتا ہے. 6 معنی دارت, کوئی مطلب نہیں اس بات کا, یاد رہتا. آپ مجھے بھی کل کو بگڑا ہوا دیکھے تو سمجھائیں, اس لیے کہ طریقت تو دین کی بلندی کا نام ہے, طریقت تو دین کے لیے جدوجہد کرنے کا نام, بھٹکے ہوئے کو راہ ہدایت پلانے کا نام. یہ سارے موج میں ہیں, 15-15 20-20 ان کے باڈی گارڈ ہے, پیچھے ہٹ جاؤ پیچھے ہٹ جاؤ. اور خواجہ معین الدین اجمیری اکیلے بیٹھے, 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ نہیں 100 دفعہ حملہ ہوا, بھوکے بھی رہے. خواجہ صاحب کا پانی بھی بند ہوا. پرتھوی راج سے ٹکرائے درویش ہو کے, وقت کی حکمران سے ٹکرائے, اور جب ٹکرائے تو پھر کمال کر دی. پہلے گراؤنڈ بنائی, جب حالات بدل گئے شہاب الدین گوری کہتا ہے کہ بابا نوجوان ہے ابھی. خواجہ صاحب اس وقت نوجوان تھے. بابا تو میں بزرگی کے لیول میں کہہ رہا ہوں, اس لیے کہ شیخ سعدی کہتے ہیں بزرگی عمر سے نہیں ہوتی, بزرگی تقوی سے ہوتی ہے, اس لیے بابا کہہ رہا ہوں. تو کہتے ہیں بابا جی کالی سیاہ داڑھی, سفید پگڑی, سفید لباس مجھے خواب میں ملے. شہاب الدین گوری کہتے ہیں تو کہنے لگے شہاب الدین ہندوستان پہ حملہ کر, حالات تیرے حق میں اچھے ہیں. کہتے ہیں میں سمجھا خواب ہے. پھر ملے, کہنے لگے تو میری پاک کو خواب سمجھ رہا, حملہ کر.
وہ پھر خواب میں سمجھا خواب ہے، تیسری دفعہ پھر کہنے لگے تو حملہ کرتا ہے تیرا کوئی اور بندوبست کروں؟ کہتے میں نے فوج تیار کی، ہندوستان پہ حملہ کیا، میں نے ایک جوان کو دیکھا، ایک جوان کو جس نے چہرے پہ نقاب پہنا ہوا ہے، ہماری فوج کے ساتھ لڑتا ہے اور پرتھوی راج کے خلاف جنگ کر رہا ہے، بڑے لوگ اس نے قتل کیے، جہاد کیا، تو اس نے بھی نام نہیں لیتا جہاد کا، اس کو خبر ہی نہیں، یہ کانپتا ہے میری خانقاہ بند ہو جائے گی۔ کہتے ہیں اس نے بڑے قتل کیے، بڑے اس نے کافر مارے، سب سے زیادہ اس نے جہاد کیا۔ جب جنگ ختم ہو گئی تو اچانک ایک مسجد تھی، مجھے تو پتہ نہیں تھا مسجد ہے، اس کی چھت سے اذان کی آواز آنے لگی، میں نے دیکھا تو وہی مجاہد اذان دے رہا ہے۔ کہتے میں وضو کر کے پہنچا تو جب مسجد میں پہنچا تو زور کی نماز کھڑی ہو گئی، تو دیکھا تو وہی مجاہد جماعت کرا رہا ہے۔ کہتے ہیں اس نے سلام پھیر کے منہ میری طرف کیا تو میں نے دیکھا یہ تو وہی بابا ہے جو مجھے خواب میں ملا تھا۔ کہتے ہیں مکمل نماز ہوئی تو میں آگے گیا اور میں نے سلام لی، ہاتھ کی میں نے کہا حضور نام کیا ہے؟ کہنے لگے نام ان کا ہوتا ہے جو کوئی کام کرتے ہیں، میں تو ایک فقیر ہوں، مجھے نام کی ضرورت ہی نہیں۔ کہا پھر بھی بتائیے؟ کہنے لگے فقیر کو معین الدین اجمیری کہتے ہیں۔ تو وہ تو دین کی سربلندی والے لوگ۔ حضرت خواجہ اجمیر نے شہاب الدین غوری خود اپنے قلم سے لکھا اور اس کا تحریری خط آج بھی موجود ہے۔ آپ جب ہندوستان کا انسائکلوپیڈیا پڑھتے ہیں تو اس میں ملتا ہے شہاب الدین غوری نے اپنے قلم سے لکھا تھا، فوج لے کے میں آیا ہوں لیکن اس ہندوستان میں دین کی مکمل گراؤنڈ اگر بنائی ہے تو خواجہ معین الدین اجمیری نے بنائی۔ حضرت خواجہ اجمیر رحمت اللہ، اور پھر بھی ہندو باز نہیں آئے۔ ایک دن خواجہ صاحب کھانا کھا رہے تھے تو ایک درویش آیا، کھانے لگا حضور ایک بندہ ملنے آیا ہے اور اس کی آنکھوں میں بڑا عجیب سا رنگ ہے، وہ کہتا ہے بڑی تعریفیں کرتا ہے آپ کے پیر سے ملنا ہے، پر میں اچھا وہ لے آؤ۔ وہ آیا تو خواجہ صاحب نے کھانا کھلایا، پاس بٹھایا، کہنے لگا مجھے بڑے اچھے لگتے ہیں، آپ کی کیا بات ہے، بڑا کچھ کر دیا۔ آپ فرمانے لگے بیٹے تعریفیں کر لی تو نے میری؟ لگا کر لی۔ وہ کہنے لگے زندگی میں وقت بڑا قیمتی ہے، فضول باتوں میں ضائع نہیں کرنا چاہیے، میں نے سارے درویش باہر بھیج دیے ہیں، تو اور میں اکیلے ہی ہے، چل جو کرنا کر دے، کرنا کر دے۔ وہ کانپنے لگا، کہنے لگا جی کیا کرنا ہے؟ تو خواجہ صاحب نے اس کی چادر کھینچی تو بغل سے خنجر زمین پہ گر گیا۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آخری زمانے میں کچھ لوگ آئیں گے زبانیں شہد سے زیادہ میٹھی ہوگی، دل ان کے بھیڑیے سے زیادہ خطرناک ہوگی۔ فرمایا کر لے جو کرنا ہے، خنجر گر گیا۔ تو خواجہ صاحب اس کی طرف دیکھا تو رونے لگے۔ آپ فرمانے لگے میں شہزادہ تھا اور جب میں شہزادگی چھوڑ کے ہندوستان آیا تھا تو میں اپنے رسول کے نام پر مرنے ہی آیا تھا، تو تمہیں تو ضرورت ہی نہیں ہے بہانے کرنے کی، تعریفیں کرنے کی، مارو میں تیار ہوں۔ قدموں میں گرا، کہنے لگا حضور مجھے پتہ چل گیا ہے آپ سچے ہیں، آپ کھڑے ہیں۔ فرمایا کیوں؟ کہنے لگا اس لیے کہ آپ کے اخلاق میں اخلاق محمدی کی جھلک دیکھ رہا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم۔ قدموں میں گر گیا۔ میرے بھائی حضرت اجمیری نے دین پھیلایا، 97-98 سال تبلیغ فرمائی۔ خواجہ اجمیری کے بعد ان کے کسی بیٹے کا نام نہیں آتا، سیدھا خواجہ قطب الدین صاحب کا نام آتا ہے۔ خواجہ قطب صاحب کے بعد ان کے بیٹے کا نام نہیں آتا، حضرت بابا فرید الدین کا نام آتا ہے۔ بابا فرید کے بعد ان کے بیٹے کا نام نہیں آتا، خواجہ نظام الدین اولیاء کا نام آتا ہے۔ اب سجادہ نشینیاں پراپرٹیاں بن گئی ہیں، جائیدادیں بن گئی ہیں، اب پراپرٹی بنائی جاتی ہے، بعد میں بیٹا بٹھایا جاتا ہے، یہ کاروبار ہے، یہ دھندا ہے۔ اولیاء چشت نے جس بزنس میں اپنے زمانے میں بڑا عروج پایا ان کا نام خواجہ قطب الدین بختیار کاتی ہے۔ سب بولیے رحمت اللہ ہے تعالی علیہ۔ خواجہ قطب الدین یہ شہزادے تھے اور مرید ہوئے تو خواجہ معین الدین صاحب کے ساتھ ہی آگئے دلی میں۔ خواجہ معین الدین صاحب کی بھی کیا بات، عطائے رسول ہند الولی، اور ان کے مرید تھے بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ۔ اور مجھے اللہ جانتا ہے مجھے عشق کی حد تک پیار ہے بابا فرید صاحب سے، بڑا میرا درد ان کے ساتھ، اور میں جتنا اس صوفی کو پڑھتا ہوں کم ہی لوگوں کو میں نے پڑھا ہے۔ حضرت بابا فرید کے پیر اور خواجہ معین الدین صاحب کے خلیفہ کیا نام ہے؟ خواجہ قطب الدین۔ مکتب میں پڑھتے گئے نا، پہلے دن 4 سال کی عمر تھی تو قاری صاحب نے الف با تا سا پڑھایا تو انہوں نے 15 سپارے قرآن پاک کے سنا دیے۔ تو کہنے لگے بیٹا تجھے کیسے آئے؟ کہنے لگے میری اماں 15 سپاروں کی حافظ ہے، وہ سارا دن قرآن پڑھتی رہتی تھی، مجھے سن سن کے یاد ہو گیا ہے۔ جو بالا گالا یاد ہو سکتی نہیں تو قرآن پاک بھی یاد ہے۔ اللہ خیر کرے، شرط یہ ہے کہ ہم گھر میں قرآن پڑھیں، بچوں کو سن سن کے بھی یاد ہو ہی جاتا ہے۔
جب ان کا کرم ہو جاتا ہے، جب ان کی عطا ہو جاتی ہے، جب ان کا کرم ہو جاتا ہے، جب ان کی عطا ہو جاتی ہے، آنکھیں بھی منور ہوتی ہے، سینے پہ جلا ہو جاتی ہے، ہستی جو نبی کی الفت میں واللہ نہ ہو جاتی ہے، محبوب خدا کے صدقے میں محبوب خدا ہو جاتی ہے، دکھ درد ہو کوئی دنیاوی یا خوف لحد ہو آسی کو، اے صلی علی ان کی رحمت ہر غم کی دوا ہو جاتی ہے، جب ان کا کرم ہو جاتا ہے، جب ان کی عطا ہو جاتی ہے، مخلوق بھی الفت کرتی ہے، خالق بھی کرم فرماتا ہے، مخلوق بھی الفت کرتی ہے، خالق بھی کرم فرماتا ہے، جب ان کی نگاہیں لطف و کرم اے صلی علی ہو جاتی ہے نام محمد صلی علی حسن دیے خالق کا ذریعہ، ہے نام محمد صلی علی حسن دیے خالق کا ذریعہ، جو